بکر شریف میں تقریبات میں شامل نہیں ہوتا، یہ چونکہ جمعرات اٹیچ ہو جاتے ہیں، جمعہ اور ہفتہ پابندی کا وقت ہوتا ہے، اس لیے ہم آج کے دن محفل اور تھوڑا سا بڑھا دیتے ہیں، جمعرات کی روٹین کی محفل ہوتی ہے، ہر جمعرات کو یہاں پہ مغرب کے بعد عصر کے بعد روشی روشی محفل ہوتی ہے، اور مغرب کے بعد تھوڑا سا ذکر ہوتا ہے، جمعرات پڑھتے ہیں اور باقی مندر میں پڑھتے ہیں، لنگر کا اہتمام ہوتا ہے۔ اب یہاں پر لنگر کھانے کے لیے یا آپس میں دھپے مارنے کے لیے، باتیں کرنے کے لیے اکٹھے نہیں ہوتے، ہمارا یہاں پر اکٹھے ہونے کا مقصد اپنے مرشد کی بارگاہ میں حاضری دینا، اپنے پیر بھائیوں سے اور بابا جی کے عقیدت مندوں سے ملاقات کرنا، انہیں ٹائم دینا، اور ایک دوسرے کی تربیت کا اہتمام کرنا ہوتا ہے، جس طرح سے ہمارے پرانے نظام نے ہمارے بابا جی نے ہماری تربیت کی، ہماری سینئرز نے ہماری تربیت کی، ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے جونیئرس اپنے نئے آنے پیر بھائیوں کی تربیت کریں، ان کا احوال ان کا دکھ سکھ سنیں اور اللہ کا ذکر کریں، اللہ کے رسول کا ذکر کریں اور اپنے مرشد کا ذکر کریں، نہ کہ ہم آپس میں ادھر ادھر کی باتیں کریں، وہ تو ہم اپنے گھر میں بھی کرتے ہیں، اگر یہاں بیٹھ کر بھی ہم نے آپس کی اپنی پرسنل گفتگو کرنی ہے تو یہاں آنے کا مقصد بہت ہوا ہے۔ جو سینئرز ہیں جن کا بابا جی کی خدمت میں بابا جی کے ساتھ وقت گزرا، لمحات گزرے، وہ بابا جی کے واقعات ایک دوسرے کو سنائیں اور نئے آنے والوں کو لازمی سنائیں، تاکہ ہم لوگ جاؤں شوق پیدا ہو، کوئی ذکر میں اگر کمزور ہے تو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ذکر کریں گے، اس سے ایک دوسرے کی تربیت ہوگی۔ ہم سب ذکر کرتے ہیں ماشاء اللہ، لیکن ہو سکتا ہے میں ذکر غلط کرتا ہوں، آپ نے جس طرح بابا جی کو ذکر کرتے دیکھا، آپ مجھے کہیں بھائی صاحب بابا جی کو ذکر ایسے کرتے دیکھا، بابا جی ایسے ذکر کرتے، بابا جی نے بار بار ذکر کرتے دیکھ کر ہمیں روکا اور ہمایا کو لے کے ایسے ایسے ذکر، ہمیں بابا جی نے ذکر کر کے دکھایا، اب جس طریقے سے بابا جی نے ہمیں ذکر کر کے دکھایا، ہمیں نئے آنے والوں کو، نئے نوجوانوں کو، اپنے ویر بھائیوں کو اس طرح سے ذکر کرنے کی، یہ بھی دعا آخری چند ماہ میں بابا جی نے ہمیں ذکر کرتے ہوئے روک روک کر ذکر کر کے دکھایا کہ ایسے نہیں ایسے نہیں، محمد راجمی صاحب ہوتے تھے، بدر صاحب مبشر ہوتے تھے، علی ہوتا تھا، اور وکیل کبھی کبھی اپنا ریاض بھائی کا بیٹا سعید جو بھی ہوتا تھا، تو اسپیشلی بابا جی نے خود ہمیں ذکر کرنے کی۔ اب ذکر کے طور پر مومن اللہ کا سپاہی ہے، اور سپاہی یقیناً کسی فورس کا ہوتا ہے، ہر فورس کا کچھ رولز ہوتے ہیں، فوجی عام آدمی کی طرح اندر اندر ہی بھاگتا ہے، اس کے سانس پھول جائے گا، ویسا کچھ فوجی ہیں اور بھی فورسز کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو شاہی کبھی پرواز سے تھکر نہیں گرتا، ہم ذکر کرتے ہیں اور پانچ سات منٹ پہ تھک جاتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم جذباتی ہو جاتے ہیں اور اسپیڈ بڑھا دیتے ہیں، اس کی وجہ سے ہماری سانس پھول جاتی ہے، ہم تھک جاتے ہیں، ہمیں تھکنا نہیں ہے، ہمیں دیر تک ذکر کرنا ہے، تو دیر تک ذکر ہم اس صورت میں کر سکیں گے کہ جب ہم ایک ریتم میں، فوجی اس لیے نہیں کرتا کہ وہ ایک ریتم میں چلتا ہے، اس کے قدم کی ٹائمنگ ہوتی ہے، اسی طرح آپ کی ذکر کی ایک ٹائمنگ ہونی چاہیے، ایک ریتم میں آپ کو ذکر کرنا چاہیے، آپ نہیں تھے اگر آپ جذباتی ہو کر، اچھا دوسری بات پتا ہی نہیں کیا ہوگا، لا الہ الا اللہ پورا ادا کرنا، جب آپ کی اسپیڈ بڑھ جائے گی تو آپ لا الہ الا اللہ کی ادائیگی صحیح نہیں کر پائے گا، وہ کچھ سے کچھ ہو جائے گا، اس کے معنی تبدیل ہوگی اور آپ کے سانس بھول جائیں گے،
بالخصوص ذکر خفی کے لیے، جیسے ہم ذکر کرتے ہیں ہماری آوازیں آگے پیچھے ہو جائے، جو بھائی آگے یا پیچھے ہو جائے وہ رک جائے، اور پھر دوسرے سرکل میں جب دوبارہ راؤنڈ چلے دوبارہ ذکر ہو تو وہ آواز سے آواز ملا کر ذکر کرے، اس سے خوبصورتی پیدا کرے، واللہ جمیل وجہو الذکر جمع پانچ ذکر ذکر کے لیے روشنی کا موٹو اچھی بات ہے، ورنہ آنکھیں بند کرنا لازمی ہوتا ہے، آنکھیں بند کر لیں، دانتوں سے دانت مل جائے، لبوں سے لب مل جائے، زبان تالوں میں لگا لیں اور اپنے قلب پر نظر رکھیں، تین ٹائم ذکر کے مخصوص
ذکر خفی ضرور کرنا چاہیے. بھائی میں دور کرتے ہیں جب اکٹھے ہوں اگر فجر میں اور مغرب میں سچے ہو جائیں گے شام میں سچے ہو جائیں گے تو ذکر خفی بھی اسی طرح اجتماعیت کے ساتھ کرنا چاہیے, اسی طرح کسان سے ساتھ کرنا چاہیے. کوشش کریں گے ردم میں کریں گے, آپ ردم میں کریں گے نا, سب کے ساتھ ملا کر کریں گے تو آپ کبھی نہیں کریں گے. جب آپ اسپیڈ تیز کرتے ہیں تو آپ تھک جاتے ہیں. صلی اللہ علیہ